अलैहिस्सलाम भी पैदा हुए बच्चे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने हाथों से बनाया। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को हजरत आदम के बायां पसली से बनाया। उसके बाद जो बच्चों का सिलसिला हुआ मोहतरम दोस्तों, उन बच्चों में नबी भी हैं, रसूल भी हैं, पैगंबर भी हैं, लेकिन किसी नबी का, किसी बच्चे का इंतजार नहीं किया गया, किसी बच्चे का इंतजार नहीं किया गया। आखिर ये मुबारक बच्चा कौन सा बच्चा है? ये मुबारक बच्चा कौन है जिसके खातिर अल्लाह तबारक व तआला ने जमीन को बनाया, आसमान को बनाया, चांद और सितारों को बनाया, और जिस बच्चे की इंतजार नबियों ने किया, पैगंबरों ने किया, रसूलों ने किया, और अल्लाह तबारक व तआला से दरखास्त की कि परवरदिगार आलम मुझे नबी न बना, मुझे नबूवत नहीं चाहिए, मैं तो उस मुबारक बच्चे की दौर को हासिल करना चाहता हूँ, उस बच्चे की गुलामी में आना चाहता हूँ जिस बच्चे की तुफैल में तूने सारी कायनात को बनाया है। वो बच्चे की दौर पाना चाहता हूँ, उस बच्चे के कदम में आना चाहता हूँ, दौर को हासिल करना चाहता हूं। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक इसी मुबारक बच्चे की बरकत से अल्लाह ने आदम को बनाया। इसी मुबारक बच्चे की बरकत से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तख्लीक फरमाई। गोया कि सारी कायनात को अल्लाह खुद कुरान के अंदर फरमा दिया, लौला का लमा खलक़तुल अफलाक, अगर ये मुबारक बच्चा, ये यतीम बच्चा को दुनिया में लाने का मकसद ना होता तो अल्लाह तबारक व तआला इन आसमानों को खड़ा नहीं करता, जमीन को अल्लाह ताला नहीं बिछाता, ये दुनिया को सजाता नहीं। मोहतरम दोस्तों, जन्नत और जहन्नुम, ये अर्श और कुर्सी, ये सारी चीजें अल्लाह तबारक व तआला ने इसी मुबारक बच्चे की बरकत से बनाया है। जिस बच्चे, वो बच्चा कौन है भाई? वो बच्चा कौन है? मेरे और आपके आका, आकाए नामदार हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अभी आपके सामने हजरत मौलाना अमीरुल हक साहब राही बहुत मुदल्लल और मुकम्मल आपको तफसीलात सुना चुके हैं, और दिगर उलमा से भी आप सुन चुके होंगे कि ये सीरत, मोहतरम दोस्तों, सीरत का जलसा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसा पैदा हुए, उनके तुफैल में किस तरह से अल्लाह तबारक व तआला ने किन किन चीज़ों को रोशनी दी, क्या दिया, ये सारी चीज़ें आप मुकम्मल बयान सुन चुके होंगे। लेकिन इतने मुकर्रर बयान कर रहे हैं, इतने मुफस्सिर तफसीर लिख रहे हैं, और इतने सनाखा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में नाते पढ़ रहे हैं, लेकिन कोई नात खां, कोई मुकर्रिर, कोई मुफस्सिर ये नहीं कह सकता कि हमने नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ मुकम्मल कर दी। नहीं, क्यों? इसलिए कि जिस नबी की तारीफ अल्लाह करे, जिस नबी की मदह खुद खुदा करे, उस नबी की हम क्या तारीफ कर सकते हैं? शेख सादी अलैहि रहमा, अल्लाहु अकबर, कितने बड़े अल्लामा, कितने बड़े मौलाना, फारसी के अशार लिखने वाले, आरिफ में लिखते गए, लिखते गए, लिखते गए, लिखते गए, लिखते गए, उसके बाद आखिर में आकर के रुक गए, आखिर में आकर रुक गए और सोचने लगे कि अब क्या लिखूं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, कौन सा अल्फाज लाऊं, कौन सा कलिमा लाऊं। आखिर में कहने लगे, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपके शान में जो भी कलिमात कहूंगा, जो भी अल्फाज लाऊंगा, आप उस अल्फाज से आला शान वाले होंगे, आला और अरफा वाले होंगे, लिहाजा मैं आपकी शान में कोई अल्फाज नहीं लिख सकता, बस मैं आपके शान में एक काम कर सकता हूं। क्या? वस्फत कुनद सादिए ना तमाम अलैकस्सलाम नबीयुस्सलाम, वस्फत कुनद सादिए ना तमाम अलैकस्सलाम नबीयुस्सलाम। ये शेख सादी अलैहि रहमा, ये शेख सादी आपकी सिफात में, आपकी तारीफ, आपकी कमालात कुछ भी बयान नहीं कर सकता, क्योंकि ये सादी जो भी अल्फाज लाएगा, जो भी कलिमात लाएगा, जो भी शान में अल्फाज बोलेगा, आप उससे आला और अल्फा होंगे।
اے اللہ کے رسول بس آپ کی شان میں ایک کام کر سکتا ہے یہ صحابی کہ آپ کی ذات پر درود و سلام بھیج سکتا ہے. کیا کر سکتا ہے؟ درود و سلام بھیج سکتا ہے. علیک السلام ہے نبی السلام، اے نبی آپ کی شان میں صرف صلاۃ و سلام بھیج سکتا ہے. بہرکیف محترم دوستو، یہ شمس و قمر، یہ حجر، یہ شجر، یہ ساری چیزوں، یہ دنیا روشن، یہ ستارے روشن، سورج کی روشنی، چاند کی روشنی، یہ چمک، یہ دھمک، یہ ساری چیزیں، گلاب سے خوشبو کا آنا، رات رانی سے خوشبو کا آنا اور دیگر پھولوں سے خوشبو کا آنا، یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے. کس کا ہے بھائی؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے. اسی لیے کسی شاعر نے کہا، یہ ہر طرف یہ سب طرف، یہ ہر طرف یہ سب طرف، یہ ہر طرف جو اجالا دکھائی دیتا ہے، نبی کے نور کا جلوہ دکھائی دیتا ہے، نبی کے نور کا جلوہ دکھائی دیتا ہے. کسی کو جب عطر، کوئی آپ کو اگر عطر لگا دے، اس کی خوشبو جب آپ محسوس کرو تو کس کو یاد کرو بھائی؟ بولو. ہم اپنے نبی کو یاد کریں گے، نبی آخر الزماں حضرت محمد رسول اللہ کو یاد کریں گے اور ان کی ذات پر ایک بار پڑھیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. کیا پڑھیں گے بھائی؟ صلی اللہ علیہ وسلم. کیوں؟ اس لیے کہ یہ خوشبو میرے نبی کا صدقہ ہے. یہ خوشبو کیا ہے؟ میرے نبی کا صدقہ ہے. فرمایا یہی حشر گلزار کے سایوں میں، یہی حشر بقا ہے، گلزار کے سایوں میں یہی حشر بقا ہے، کہ ابھی تک تیری خوشبو نہیں جاتی. باغیچہ میں کبھی چلے جاؤ، کبھی چمبیلی کا خوشبو آئے گا، کبھی گلاب کا خوشبو آئے گا، کبھی بیلا کا خوشبو آئے گا، کبھی رات رانی کا خوشبو آئے گا. تو اس خوشبو کو سونگھنے کے بعد دماغ معطر ہو جائے گا. تو محترم دوستو، کسی اور کو یاد نہ کرنا بلکہ میرے اور آپ کے آقا اللہ کے دلارے راج، دلارے پیارے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کر لینا اور ان کی شان میں ایک مرتبہ پڑھ لینا صلی اللہ علیہ وسلم. کیا پڑھ لینا بھائی؟ صلی اللہ علیہ وسلم. جب محمد کا نام آتا ہے، جب محمد کا نام آتا ہے، رحمتوں کا پیام آتا ہے. تو بہرکیف جب بھی ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیں گے محترم دوستو، ان کی ذات پر ہم درود پڑھیں گے، اللہ خود رحمتوں کو بھیجے گا. فرمایا جو درود پڑھتا ہے میرے نبی کی شان میں، ہم اس کے اوپر 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں. کتنے؟ 10 رحمتیں. اس لیے کہا جب محمد کا نام آتا ہے، رحمتوں کا پیام آتا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم تعریف کیا کر سکتے محترم دوستو؟ بس اس کی شان میں ہم دن رات درود پڑھ سکتے ہیں. اور ہر دوا، ہر مرض کی دوا کیا ہے بھائی؟ بولو صلی علی محمد. زندہ طلسمات نہیں ہے، زندہ طلسمات نہیں ہے. ہر مرض کی دوا کیا ہے؟ زور سے بولو بھائی، صلی علی محمد. ہر مرض کی دوا صلی علی محمد. گھر میں برکت نہ ہو، درود پڑھو. پریشانی آئے، درود پڑھو. کسی الجھن میں پھنس جاؤ، درود پڑھو. دل کو سکون نہ ملے، درود پڑھو. اور ایک ہے پریشانیوں سے نکلنے کے لیے. جب بہت خطرناک پریشانی آ گئی ہو، کوئی پریشانی وہ پریشانی ہم سے حل ہی نہیں ہو رہا ہے،
ملا دعا کر کر کے تھک گیا، مرشد دعا کر کر کے تھک گیا، ماں باپ دعا کر کر کے تھک گئے، آپ کی کوئی مشکل حل نہیں ہو رہا ہے، گاڑی ایسے کھڈے میں جا کر کے پھنس گئی کہ اس کو بلڈوزر بھی نہیں نکال سک رہا ہے، اب کیا کرنا؟ اس وقت ایک بات، میری نصیحت یاد رکھنا، وہ میں شعر میں سنا دیتا ہوں، نوٹ کر لیجیے آپ لوگ۔ دوسروں کو نہ غم دیا کرنا، دوسروں کو نہ غم دیا کرنا، پیار دشمن سے بھی کیا کرنا۔ یہ کن کا طریقہ ہے بھائی؟ بولو۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کانٹے بچھانے والوں کے لیے دعائیں کرتے تھے، اونٹ کی اوجھڑیاں ڈالنے والوں کے لیے دعائیں کرتے تھے، آپ کے سر پر کچرا ڈالنے والوں کے لیے دعائیں کرتے تھے، آپ کے پیچھے تالیاں بجانے والوں کے لیے دعائیں کرتے تھے، آپ کو پتھر مارنے والوں کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں کرتے تھے۔ اس لیے کہا دوسروں کو نہ غم دیا کرنا، پیار دشمن سے بھی کیا کرنا، دوسروں کو نہ غم دیا کرنا، پیار دشمن سے بھی کیا کرنا، گھیر لے جب تمہیں پریشانی، آیت الکرسی پڑھ لیا کرنا، آیت الکرسی پڑھ لیا کرنا۔ تو آیت الکرسی کے اندر جو اخیر میں جو الفاظ آیا ہے وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، عظمت والے رب کا، وہ رب جو سب سے اعلیٰ ہے، وہ رب جو سب سے عظمت والا ہے، وہ تمہارے کام کا ذمہ دار ہو جاتا ہے، تمہاری مشکلوں کو حل کرنے کا ذمہ دار ہو جاتا ہے، اور وہ رب جب ذمہ دار ہو جاتا ہے تو آپ کا کتنی بڑی بھی پریشانی میں پھنسے ہو وہ آسان ہو جائے گا۔ تو اس کے لیے دو شرط لگایا، دوسروں کو غم مت دینا اور دشمنوں سے بھی پیار کرنا۔ محترم دوستو، بے شک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی سیرت ہے۔ آج ہم ان تمام چیزوں سے کوسوں دور ہیں محترم دوستو، آج ہمارے زندگی میں سیرت کا نام و نشان نہیں ہے۔